हमने छोटी नहीं बड़ी बड़ी प्रकार को हासिल किया, छोटी प्रकार नहीं बड़ी बड़ी प्रकार को हासिल किया है। एक दूसरे को बताएं कि मेरे पास बड़ी बड़ी प्रकार है जो मेरे खुदा ने मुझे दी है। आमीन। हम सीख रहे हैं कि शहीदों ने कहा हमें दुआ करना सिखा। सब पूरी तवज्जो से पूरा ध्यान खुदा के कलाम की तरफ लगाएंगे और अगर आप तवज्जो देंगे तो आप बरकत पाएंगे, अगर तवज्जो नहीं करेंगे तो आप अपनी बरकत को मिस करेंगे। आमीन। बच्चे भी बड़ी गौर से सुनेंगे और बच्चे भी अपनी अपनी बरकत को हासिल करेंगे। आमीन। जो बच्चा खामोशी से बैठेगा, कलाम को सुनेगा, वो बरकत पाएगा, उम्र की दराजी पाएगा, उसकी सोचें ख्यालात बदल जाएंगे, उसके रवैये बदल जाएंगे। और मैं यकीन करता हूँ हमारे बच्चे भी बहुत अच्छे हैं, बड़े भी बहुत अच्छे हैं, ये बड़ी तवज्जो से कलाम को सुनते हैं। आमीन। मेरे अजीजों, मैं किसी दफा आपको ये बात बता चुका हूँ कि दुआ करने में खुदा का रूह हमारी मदद करता है। रूह के बगैर हम दुआ नहीं कर सकते और दुआ करने से पहले हमें रूह कुदस के ताबे होना है, ताकि रूह कुदस हमें अल्फाज दे, रूह कुदस हमें हिकमत और दानत अता फरमाए, रूह कुदस हमें सिखा सके कि आज मुझे दुआ करने की क्या जरूरत है, क्योंकि हम नहीं जानते कि मेरी क्या जरूरियात है। हम वो कभी कभी जरूरियात मानते हैं जो हमारी होती भी नहीं है, हम भी वो मानते रहते हैं जो हमारी जरूरियात भी नहीं होती, जिसकी हमें हम वो नहीं मानते जिसकी हमें जरूरत होती है। जब आप बात शुरू के ताबे हो जाएंगे, बात शुरू आपको सिखाएगा कि आपकी जरूरत क्या है, शौहर की क्या जरूरत है, बीवी की क्या जरूरत है, बहन भाइयों की क्या जरूरत है, बच्चों की क्या जरूरत है, पास्टरों की क्या जरूरत है, चर्चेस की क्या जरूरत है, ये हम नहीं जानते, ये खुदा का रूह जानता है, ये खुदा जानता है। जब हम उसके ताबे हो जाएंगे फिर ये सारी बातें हम पर आशिकारा होना शुरू हो जाएंगी, बात को हमें सिखाना शुरू कर देगा। मैं खुदा का शुक्र करता हूँ, कई खानदानों में जाता हूँ, मैं कहता हूँ बाप को मुझे कलाम सुनाना सिखा, मुझे दुआ करना सिखा कि मैं किस तरह से कलाम पेश करूँ। बाप को मेरे दिल में कलाम डालना शुरू करता है और मैं लोगों को सुनाना शुरू करता हूँ और फिर ये गवाहियाँ मिलना शुरू हो जाती हैं कि ये कलाम मेरे लिए था, मतलब आज ये कलाम मेरे लिए हुआ है, जबकि मैं उसको जान भी नहीं रहा होता, मुझे किसी बात का पता भी नहीं होता। और वो कहते हैं आपको किसने बताया? मुझे पाक रूह ने बताया। हालेलुया। इसी तरह पाक रूह आपकी कलाम सुनाने में मदद करेगा, आपकी दुआ करने में मदद करेगा, आपकी परस्तिश करने में मदद करेगा। तो हम सीख रहे हैं कि पाक रूह आपको दुआ सिखाएगा, पाक रूह आपको गैर ज़बानों में नई नई ज़बानों में दुआ करना भी सिखा सकता है, ऐसी ज़बानें जो कभी आपने नहीं बोली। एक खुदा के खादम थे, वो कहते हैं कि मैं किसी जगह पर कलाम सुनाना था, तो मैं थोड़ा सा लेट हो गया, 5 मिनट लेट हो गया, तो जिसने उन्होंने सिंध में कलाम सुनाना था, तो जिसने उनका उर्दू से सिंधी में तर्जुमा करना था, वो शख्स इंतजार ना कर पाया, वो चला गया, उसको भी काम था, उसे का शायद काम में नहीं आना। वो जब पहुंचे तो वो शख्स जा चुका था, वो कहते हैं मैंने फिर क्या किया, वहाँ नहर थी, अभी आबाद शुरू हुए 2 घंटे पड़े थे, कहते वहाँ नहर थी, मैं नहर के किनारे चला गया, मैं घुटने टेक के दुआ करता रहा, मैं दुआ करता रहा। मैंने कहा खुदा मुझे सिंधी नहीं आती, तो मैं ये चाहता हूँ कि जो मैं कलाम सुनाऊँ कोई तर्जुमा करने वाला वहाँ मौजूद नहीं है, तो मैं जो सी भी ज़बान बोलूँ और सबको उसकी समझ आए मेरे कलाम की। तो मेरे दिलों को कहते हैं खुदा के खादम, उनका नाम है भाई भगत सिंह, वो अपनी बुक में लिखते हैं और वो कहते हैं कि मैं उर्दू बोल रहा था तो सारे सिंधी बड़ा खुश हो रहे थे, वो तालियां बजा रहे थे, मैं उर्दू में कलाम सुना रहा था, उनको सिंधी में आगे पाक रूह समझा रहा था। हालेलुया।
تو جب آپ دعائیں کریں گے آپ کے بچے نہیں سنتے، آپ کے بچوں کو سمجھ آئے گی، آپ کے بچے آپ نے سنیں گے، بڑے آپ نے سنیں گے، اور آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے دعا کرنی ہے۔ دعا میں بہت پاور ہے۔ دیکھیں 120 کی جماعت جو ہے وہ بھی دعا ہی کر رہی تھی، اور وہ ان پڑھ تھے، وہ اتنے پڑھے لکھے نہیں تھے، اور جب وہ ان پر روح نازل ہوا تو کلام میں لکھا ہے کہ وہ روح سے بھر گئے اور وہ غیر زبانیں بولنے لگے۔ دعا کے ذریعے روح قدس آپ کی زندگی میں نازل ہوتا ہے اور پھر آپ کو نئی زبانیں دیتا ہے۔ اور بڑے لوگ وہاں پر جمع تھے، مختلف ملکوں سے، وہاں پر ان کے ملکوں کے نام لکھے ہیں، ہر ملک کی بولی فرق ہوتی ہے، اور شہید تو روح نے ان کو زبان دی تھی، وہ اس زبان میں بات کر رہے تھے، پر ہر کسی کو اپنی اپنی بولی میں، اپنی اپنی زبان میں سمجھ آ رہی تھی۔ ہاللیلویہ۔ پھر آپ اس قابل ہو جائیں گے، بے شک آپ کو انگریزی نہیں آتی اور آپ کی جماعت میں انگریز آ کر بیٹھ گئے ہیں، آپ اپنی زبان میں کلام سنا رہے ہوں گے تو ان کو سمجھ آ رہی ہوگی۔ میرے ساتھ وہ آپ کلام کو سمجھ جائیں گے، اور میرے جو یہ فائدہ ہے روح میں دعا کرنے کا، روح سے ہدایت لے کر دعا کرنے کا، روح قدس آپ کی ہر لحاظ سے مدد کرتا ہے۔ بے شک ہمیں ساری زبانیں نہیں آتی، پاک روح وہ ہے جو تمام زبانوں کو نازل کرنے والا ہے، پاک روح کو ہر ایک زبان آتی ہے۔ ہاللیلویہ۔ آپ کو نہیں آتی لیکن آپ جن سے بھاگے ہیں، پاک روح کو ہر ایک زبان بولنی آتی ہے، اس لیے پاک روح آپ کی دعا میں مدد کرے گا۔ تو ہم روح میں دعا کر کیسے سکتے ہیں؟ کیسے آپ روح میں دعا کرو گے؟ اس کے لیے کرنا کیا آپ کو؟ جب آپ ابتیوں 6 باب اور اس کی 10 آیت پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے خداوند میں اور اس کی قدرت کے زور میں مضبوط بنو۔ کس میں مضبوط بننے کی ضرورت ہے؟ تو خداوند کون ہے؟ کلام۔ آپ کلام میں کتنے مضبوط ہیں؟ بات کر ہم اپنی سوچوں میں، اپنے خیال میں، اپنے اڑیت پن میں بڑے مضبوط ہوتے ہیں۔ ہاں میں نہیں معاف کرنا، میں لڑائی کرنا بند کرنی، میں غصہ کرنا بند، میرے کو نہیں برداشت ہوتا، میرے اندر کوئی حوصلہ نہیں ہے، ایسے جو بڑے مضبوط ہیں۔ اے نہیں کر سکتے، پتہ ہوتا یار ہے بڑا ضدی ہے، اور ضدی بن سی مضبوط ہے، انہیں نہیں کسی دی مرنی، انہیں نہیں کسی دی سننی۔ اپنے ضدی پن کو چھوڑ کر، اپنی پرانی زندگی کو چھوڑ کر، گناہ آلودہ زندگی کو چھوڑ کر، بری عادات کو چھوڑ کر، خداوند میں اور اس کی قدرت کے زور میں مضبوط بنو۔ جب آپ اس میں مضبوط ہو جائیں گے تو پھر کیا ہوگا؟ تاکہ ابلیس کے منصوبوں کے خلاف قائم رہ سکو۔ پھر جب آپ کلام میں مضبوط ہوں گے اور کلام ہی تو پاک روح آپ کو دے گا، کلام ہی کے ذریعے تو پاک روح آپ سے بات کرے گا، پھر آپ ابلیس کے منصوبوں کو فیل کر دو گے۔ اس لیے لکھا ہے خداوند کے سب ہتھیار باندھ لو۔ کتنے ہتھیار باندھ لو؟ یہ کلام کس نے لکھوایا ہے؟ کسی انسان نے لکھا؟ ہاں لکھنے والے انسان ہو سکتے ہیں، پر انسان کو کوئی نہ کوئی لکھوانے والا ہے۔ لکھوانے والا پاک روح ہے، لکھنے والا انسان ہے۔ تو پاک روح کے یہ خیالات ہیں، جب آپ کلام میں مضبوط ہو جائیں گے، آپ روح میں مضبوط ہو جائیں گے۔ آپ جتنے بھی ابلیس آپ کے خلاف منصوبے بنائے گا، آپ ابلیس کے تمام منصوبوں کو تباہ و برباد کر دو گے، پھر کر دو گے۔ پھر میاں بیوی کی لڑائی نہیں ہوگی، پھر میاں بیوی آپس میں کبھی الگ، پھر طلاقیں ختم ہو جائیں گے، طلاقیں نہیں ہوگی بلکہ وہ ایک دوسرے کی برداشت کریں گے، ایک دوسرے سے پیار کریں گے۔ پھر بہن بھائی الگ الگ نہیں ہوں گے، بہن بھائی آپس میں اکٹھے رہیں گے، مل کر رہیں گے، کیونکہ یہ ابلیس کا منصوبہ ہے۔ الگ الگ کرنا خدا کا منصوبہ ہے، اکٹھے کرنا، میل ملاپ رکھنا، ایک دوسرے کے ساتھ پیار کرنا، اپنے مسائل سے اپنی مالی محبت رکھنا، یہ خدا کا منصوبہ ہے۔ ابلیس کا منصوبہ نفرت، نامعافی، دشمنی، پھر آپ دشمنوں سے بھی پیار کرنا شروع کر دیں گے۔ پریز گاڈ۔ تو اس کے لیے آپ کو کلام میں مضبوط ہونے کے لیے دعا کرنی پڑے گی، روح میں دعا کرنی پڑے گی کہ میں کلام میں مضبوط رہوں۔ ہاللیلویہ۔
تاکہ اقلیت کے منصوبوں کو ختم کر سکوں۔ آپ کو پتہ ہے کہ کیا کرنا ہے، کتنا دیا